अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 9 और इसमें हरकात व मशकात और आगे खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश और मद और लीन और तनवीन वाली तमाम तख्तियाँ इसके अंदर मिक्स हो रही हैं और वो एक लफ्ज़ों की नई शक्ल पैदा हो रही है और उसके अंदर काफ़ी सारी नई चीज़ें और नई आवाज़ें सीखने को आपको मिलेंगी। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी आपको एक सादा अंदाज़ और एक सादा ज़बान के अंदर आसान से आसान बनाकर ये चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी। तो आप बड़े खुशकिस्मत इंसान हैं कि आपको घर बैठे कुरान पाक को सीखने का मौका मिल रहा है, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ, तजवीद व क़िराअत के साथ। तो आप अपने बच्चों को भी सिखाएं और ख़ुद भी सीखें। और अगर आप ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए मेरा व्हाट्सअप शो हो रहा होगा, कहीं ना कहीं स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन पे भी आपको मिल जाएगा, तो आप व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं। तो चलिए मज़ीद बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। इसमें मैंने आपको बताया कि ये तमाम चीज़ें मिक्स हो रही हैं, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, मद और लीन और तनवीन वाली तमाम चीज़ें, जितनी भी तख्तियाँ आपने पीछे पढ़ी हैं वो तमाम तख्तियाँ इसके अंदर मिक्स हो रही हैं और नई आवाज़ें पैदा हो रही हैं, नई शक्लों के साथ, नए लफ्ज़ों के साथ। और उसी तरह आगे काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी। मेरी कोशिश है कि मैं ये चीज़ें आपको तख्ती पढ़ाते हुए ये चीज़ें एक्सप्लेन करता जाऊँगा और आपको समझाता जाऊँगा कि यहाँ इसको आपने ऐसे पढ़ना है और वहाँ इसको ऐसे पढ़ना है। तो चलिए अब इसको यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने ये गौर में रखना है कि ये अलिफ है और अलिफ के ऊपर खड़ी ज़बर है। अब हम इसको पढ़ेंगे अलिफ खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर म, आम, नून ज़बर न, आमन। तीनों लफ्ज़ों को आपने पढ़ने के बाद फिर बोलना है आमाना, उन तीनों आवाज़ों को इकट्ठा करना है। लेकिन ये बात भी आपने बड़ी काबिल गौर रखनी है। पहले लफ्ज़ की आवाज़ को पढ़ेंगे जब, तो उसको ज़हन में रखना है कि ये आवाज़ क्या पैदा हुई थी। जब दूसरा लफ्ज़ पढ़ेंगे उसके ऊपर ज़बर, तो दोनों की आवाज़ों को आपने इकट्ठा करना है। जैसा कि अलिफ खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, अब दोनों आवाज़ों को इकट्ठा करेंगे। आम, नून ज़बर न, आमना। इसी तरह अगर सामने चौथा अल्फाज होगा या पांचवा होगा, उनको बारी बारी पढ़ते जाएंगे और फिर पीछे से इकट्ठा करते आएंगे। अगर आप सबको एक साथ जोड़ से पढ़ देंगे तो उसके बाद दोबारा इकट्ठा करेंगे, तो काफ़ी सारे बच्चों से और काफ़ी सारे मेरे दोस्त अहबाब या मेरी माएँ बहनें जो भी सुन रही हैं, उनसे क्या गलती होती है कि वो यहीं पे जोड़ करने पे गलती कर जाते हैं, फिर बाद में काफ़ी सारी गलतियों का शिकार हो रहे होते हैं, तो उनको बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। इसीलिए जो तरीका मैं बता रहा हूँ आगे भी लफ्ज़ों में मैं बताता चलूँगा और बताता रहूँगा। आपने बड़े गौर से सुनना है और वीडियो को देखना है। यहाँ पे आप पढ़ेंगे अलिफ खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, और यहाँ पे या साकिन हो गया। ये देखिए या साकिन है, सिर्फ लिखने में है, पढ़ने में नहीं है। आ वो साकिन, या साकिन इसलिए कहा जाता है कि ये अलिफ का किरदार भी आगे चल के करेगा। मुख्तलिफ आयतों के ऊपर जहाँ वक़्फ़ हो रहा होगा, कहीं ना कहीं वो चीज़ें जब सामने आती जाएंगी मैं आपको समझाता जाऊँगा। ऐसे अगर मैं बताऊँगा तो ये चीज़ें आपके ऊपर से गुजर जाएंगी, नहीं समझ आएगी। यहाँ पे पढ़ेंगे अलिफ खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी, या ज़बरिया आनिया, ता दो ज़ेर तीन, आनियातिन। यानी अलिफ के ऊपर खड़ी ज़बर थी, आपने आवाज़ को लंबा किया आ। दूसरी नून के नीचे ज़ेर है, उसको आपने पढ़ा नी। तीसरा या के ऊपर ज़बर है, तो आपने इसको पढ़ा या। ये बन गया आ नी या तीन। अब चारों आवाज़ों को आपने इकट्ठा करना है, आनियातिन। और यहाँ पे गुन्ना भी आपने महसूस करवाना है, जैसा कि तीन, आनियातिन। अगर आनियातिन ऐसे पढ़ेंगे, ताक के ऊपर जल्दी करेंगे तो वो भी दुरुस्त नहीं होगा। गुन्ने का भी खास ख्याल रखना है। अलिफ खड़ी देर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ई ला, फाजिर फी, ई ला फी। आगे पढ़ेंगे अलिफ ज़बरिया आई, नून ज़बर ना, आई ना। नीचे आएंगे बाजेर बी, हा खड़ी देर ही, इसको मोटा हा पढ़ते हैं, सीने से भारी आवाज में निकालेंगे। हा खड़ी देर ही, बी ही। इसको पढ़ेंगे जीम ज़बर अलिफ मद जै, हमज़ा ज़बर अ, जै।
یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ 4 الفی مدہ ہے اور 1 الف ہے. اب یہ 5 الف ہو گئے. تو آپ نے جتنی دفعہ یہ 5 انگلیوں کو اوپن کرنا ہے اتنی دیر تک آپ نے اس کو لمبا کرتے رہنا ہے. جیسا کہ ایسے آپ نے اتنی دیر تک اس کو لمبا کرتے رہنا ہے. جیم زیر یا مد جی، حمزہ زبر ا، جی ا. یہاں پہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے جیم پیش واو جو، عین دو زیر عین، جو عین. یہاں پہ آپ جو ان پڑھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا. یہاں پہ آپ الف یا حمزہ کی آواز نکال رہے ہیں، لہذا لکھا ہوا کیا ہے عین، تو آپ اس کو جو عین ایسے ہی پڑھیں گے. کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں. جتنی بھی تختیاں آپ نے پیچھے سیکھیں یا پڑھیں وہی الفاظ اس تختی کے اندر انٹری کر رہے ہیں، نئی آوازوں اور نئی شکلوں کے ساتھ. بس آپ نے تھوڑا سا غور و فکر کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا، آسانی سے آپ کو سمجھ آ جائے گا. خا زبر وا خاؤ، فا دو زیر فین، خوفین. اگر بچے ہیں تو آپ نے کیا کوشش کرنی ہے کہ آپ جتنا آسانی سے یاد کر سکتے ہیں کریں. 1 لائن یا 2 لائنیں آپ ڈیلی بیس پہ سیکھنا شروع کر لیں. اور پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے، اگر آپ 2 لائنیں سبق کی رکھتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، پیچھے سے آ کے اس کی آوازیں، میں نے آپ کو پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ آپ اس کی آوازیں دہرائیں گے بنا جوڑ کے. جیسا کہ آمن، آو، آنیتن، ایلافی، این. اور اس کو جھٹکا دے کے بھی نہیں پڑھنا. جیسے جو آخری زبر والا لفظ ہے اس کو لمبا نہیں کرنا، نہ ہی لمبا کرنا ہے اور نہ اس کو جھٹکا دینا ہے. اور کچھ بچے یا جو سادہ پڑھے ہوئے ہیں وہ اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں اینا، اینا نہیں کرنا اس کو. اور اینا اس کو جھٹکا بھی نہیں دینا. اینا درست طریقہ کیا ہے، نارمل حالت میں، نرمی میں، اینا بھی، جاء، جیء، جوعن، خوفن. اسی طرح آپ نے آوازوں کو سیکھنا ہے 2 لائنوں کو، کیونکہ زیادہ تختی کو آپ یاد کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی. اس لیے 1 لائنیں رکھ لیں، ان کو پھر جوڑوں سے یاد کرنے کے بعد پھر بنا جوڑ کے ان کی آوازیں سیکھیں، ان کا طریقہ کار سیکھیں اور اس کے اندر جو تلفظات ہیں ان کے اوپر اپنا غور رکھیں. آگے چلتے ہیں. خوا زبریہ خی، را دو پیش رون، خیرون. دال کھڑی زبر دا، واو الٹا پیش وو، داوو. دال پیش دو، داوودو. زال کھڑی زبر زا. کسی بھی تختی کو پڑھتے ہوئے تلفظات کو بڑا سامنے رکھنا ہے. زا، اس کو زا کی جگہ سے نہیں ادا کریں گے. زال کھڑی زبر زا، لام زیر لی، زالی. کاف زبر کا، ذالک. را زبر را، اس کو موٹا پڑھیں گے، را زبر را. ضاد پیشوا دو، را دو. شین زبر الف مد شا، حمزہ زبر ا، شا. یہاں پہ آپ نے پڑھنا ہے میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، مالی. کاف زیر کی، مالکی. شین زبریہ شی، حمزہ 2 زیر ان، شیئن. تو زبر تو، اس کو تا زبر تا یا تو زبر تا ایسے نہیں پڑھنا. اکثر جو بچے یا جس عمر کے بھی لوگ ہیں وہ سیکھتے ہوئے اس کو کیا پڑھتے ہیں تو زبر تا. یہ غلطی ہے. تو زبر تو یہی بولنا ہے آپ نے. غین کھڑی زبر غو، تو غو. تو زبر تو، غین زبر غاؤ، تو غاؤ. تو زبریہ طی، را دو زبر الف ران، طیران. عین زبر الف عا، دال 2 زیر دین، عادین. عین زبر ع،
لام کھڑی زبر لا، علا، اس کو الا پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا، اور پچھلے کو اگر آدن کی بجائے آدن پڑھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا۔ آپ پھر یہاں پہ الف ایڈ کر رہے ہیں جو کہ عین ہے، اور یہاں پہ بھی عین ہے، اور یہاں پہ بھی عین آ گیا، عین زبریہ عین، نون دو پیش نون، عین، غنہ کس کو کہتے ہیں؟ ناک میں آواز کو لے جانے کا غنہ ہوتا ہے۔ فا زریہ فی، حاضر ہی، فی ہی، قاف زبر الف قا، لام زبر لا، قال، آگے پڑھیں گے قاف زبر وا، قاو، لام دو پیش لون، قول، قاف زبر الف کا، نون زبر نا، کان، کاف کے ساتھ الف آ رہا ہے، یہ آوازیں آپ نے پیچھے سیکھی پچھلی تختی کے اندر۔ کاف علی، کاف زبر الف کا، کاف پیشوا کو، کاف زیریا کی، کا کو کی، یہ چیزیں آپ نے پچھلی تختی کے اندر آپ نے سیکھی۔ تو اس کے اندر یہ آپ نے سیکھا، تو یہاں پہ آپ نے اسی طرح بالکل اس کو پڑھنا ہے، کان، اور یہ تختی بھی آپ پیچھے پڑھ کے آ رہے ہیں، کاف زبریہ کئی، کاف زبر کاؤ، کئی کاؤ پیچھے پڑی، تو یہاں وہاں سے لفظوں کو لیا گیا اور ایک نئے لفظ کو تشکیل دیا گیا۔ کاف زبریہ کئی، دال دو زبر الف دین، کئی دین، کاف زبریہ کئی، فا زبر فا، کئی فا، آگے پڑھیں گے لام زبر لاؤ، حا دو زیر حین، لوحین، اور اس کو لوحین، موٹا ہا نہیں پڑھیں گے، یہ باریک ہا ہے، اس کو خوب ذہن میں رکھنا ہے، اس کو بھولنا نہیں ہے، لوحین۔ اب میں آپ کو بنا جوڑ کے یہ پڑھنا سکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ یہ جو دوسرا طریقہ میں بتا رہا ہوں ہر ویڈیو کے اندر، ہر تختی کے اندر، یہ بہت اہم حصہ ہے تختی کو بھی سیکھنے کا۔ مالکی شیئن، طغى، طغوا، طيرا، عاد، على، عين، فيه، قال، قول، كان، كيدا، كيف، لوح۔ اسی طرح آپ نے یہ بنا جوڑ کے یہ تختیاں سیکھنی بہت ضروری ہیں۔ اگر آپ یہ دوسرا طریقہ اپنا لیتے ہیں، لیکن دوسرے طریقوں کو سمجھنے کے لیے جو پہلے والا طریقہ ہے وہ بھی سیکھنا بہت ضروری ہے، تو دونوں امپورٹنٹ ہوئے، اسی لیے آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے، تسلی سے سنیں گے، سمجھیں گے، جتنا سنیں گے، بار بار سنیں گے، آپ کا ہی فائدہ ہے۔ آگے چلتے ہیں، لام زبریہ لائی، سین زبر سا، لیسا، میم زبر الف ما، لام دو زبر الف لان، مالن، یہاں پہ میم کے ساتھ الف آیا تو آواز لمبی ہوگی، اور یہاں پہ لام کے اوپر دو زبر آئے تو یہ الف جو ہے یہ منفی ہو رہا ہے۔ لام دو زبر الف لان، یہ صرف لکھنے میں ہے، پڑھنے میں نہیں ہے، لیکن آگے اس کے آگے کوئی گول دائرہ تو، را، میم، لام یا کچھ وقف کی نشاندہی ہو رہی ہوتی ہے تو وہ آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا، پھر یہ الف اپنا کردار ادا کرے گا۔ جیسا کہ مالن کے بجائے پھر وقف کرتے ہوئے یہ ایک زبر کو منفی کر دے گا اور یہ پڑھا جائے گا مال۔ آگے پڑھیں گے، نون زبر الف نا، را دو زبر الف راد، ناراد، میم زبر الف مد، ما، حمزہ دو زیر ان، ما ان، واو زبریہ وائی، لام دو پشلون، ویلون، آگے پڑھیں گے یا زبر یاو، میم دو زیر مین، یومین۔ تو آج کی اس ویڈیو کو یہاں سٹاپ کرتے ہیں کیونکہ یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو اسی لیے اس ویڈیو کو یہاں سٹاپ کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں اس تختی کے اندر آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اور اس کا باقی حصہ اس تختی کا جو رہتا ہے انشاءاللہ وہ کل والی ویڈیو میں آپ کو سکھایا جائے گا، اور اس میں نئی چیزیں جو باقی رہتی ہیں وہ بھی آپ کو سکھائی جائیں گی۔ اگر آپ ایک لگن سے قرآن پاک کو شوق سے سیکھ رہے ہیں تو امید کرتا ہوں میں بہت اچھے طریقے سے اور سادہ انداز سے آپ کو سکھانے میں یہ بندہ نچیز ضرور کامیاب ہوگا انشاءاللہ۔
اور دعا میں یاد رکھنا ہے، اور ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔